हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं खुदा का खादम पास्टर हरून यूसुफ एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ। और सेकंडली मैं ASR चर्च का शुक्रगुजार हूँ कि जिनके यूट्यूब चैनल पर मैं आपके साथ खुदा के कलाम की खिदमत को सर अंजाम देता हूँ। पिछली वीडियोस में हमने जो है वो अनॉइंटिंग के बारे में सीखा, हमने इंतज़ार के बारे में सीखा। आज हम जिस बात पर सीखेंगे वो है कि मेरे लिए भला क्या है। एक शख्स, एक बलीवर के लिए, एक शख्स के लिए भला क्या है कि वो करे। आए मेरे साथ खुदाम के कलाम में से देखेंगे ज़बूर 73 उसकी 28वीं आयत हम खुदाम के कलाम में से पढ़ेंगे। तो वहाँ पर लिखा है, लेकिन मेरे लिए यही भला है कि खुदा की नज़दीकी हासिल करूं, और मैंने खुदावंद खुदा को अपनी पनाहगाह बना लिया है ताकि तेरे सब कामों का बयान करूं। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मैं इस बात को आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जो लफ्ज़ भला है, जब आप इसको देखेंगे तो भलाई वो शख्स करता है जो भलाई करना जानता होगा। टीचिंग वो करेगा जो टीचिंग करना जानता है, प्रीचिंग वो करेगा जो प्रीचिंग करना जानता है। इसी तरह भलाई वो करेगा जो भला होगा। इट्स मीन के जो उस लेगेसी, उस चीज़ में से गुजरता है, उस प्रोसेस में से गुजरता है, उस टाइम में से गुजरता है, उस हार्डशिप में से गुजर कर जो काम आप पास करते हैं, आप उसमें प्रैक्टिस कर करके उसमें आप कामिल हो जाते हैं, मास्टर बनते हैं। अब हर एक शख्स जो है वो इन दिनों में ये सोचता है कि मेरे लिए क्या भला है। मेरे लिए भला है कि मैं ट्रेडिंग सीख लूँ, मेरे लिए भला है कि मैं ऑनलाइन कोई बिजनेस सीख लूँ, मेरे लिए भला है कि मैं कोई जो है वो बाइबल स्टडी सीख लूँ, मेरे लिए भला है कि मैं चर्च के साथ जुड़ जाऊँ, मेरे लिए भला है कि मैं खुदा की खिदमत में आ जाऊँ। डिफरेंट वेज से हम ये समझते हैं कि शायद मेरे लिए ये चीज़ भली है, ये चीज़ भली है, ये चीज़। लेकिन कलाम हमारी किस तरफ तवज्जो दिलाना चाहता है? कलाम बार हाँ हमें याद दिलाता है, और कलाम ये कहता है कि मेरे लिए यही भला है कि खुदा की नज़दीकी हासिल करो। जब आप इसको अंग्रेजी ज़ुबान में देखेंगे तो वहाँ पे लिखा है अप्रोच, आई कम टू अप्रोच माई गॉड, आई ड्रा टू गॉड। मैं खुदा की नज़दीकी हासिल करूँ, मैं उसको अप्रोच करूँ। जब हम कहते हैं कि हम इस शख्स को जानते हैं तो इस तक हमारी अप्रोच है, रसाई है। एक ब्रिज है दो शख्स के दरमियान, जिसको हम कह सकते हैं नज़दीकी। वो ब्रिज के, जब वो दरमियान वाला जो ब्रिज है उसके सबब से ही हम एक दूसरे के नज़दीक हो सकते हैं। एक रिलेशनशिप में एक बात जो कॉमन है वो होती है कि वो एक दूसरे के नज़दीक आ जाते हैं। इसी तरह खुदा के हजूर में जब हम बैठे हैं, रहते हैं, तो इसका मतलब है कि हमारे लिए भला ही ये है कि खुदा की नज़दीकी हासिल करें। अब लोग कहेंगे कि खुदा की नज़दीकी मैं कैसे हासिल करूं। आपके माइंड में आएगा शायद मैं पास्टर से मिलूंगा तो वो मुझे बताएंगे नज़दीकी कैसे हासिल करूं। मैं कोई अपने टीचर से पूछूंगा, वो मुझे बताएंगे कि मैं खुदा की नज़दीकी को कैसे हासिल करूं। तो पहला जो उसका जो स्टेप है खुदा की नज़दीकी को हासिल करने का, वो है दुआ। और जब हम दुआ करते हैं तो इसके अंदर जो इसकी सब टाइटल्स हैं उनमें है कि खुदा से बात करना और खुदा की बात को सुनना। जब आप खुदा से बात करते हैं तो इसमें आपका भला होता है और आप खुदा की नज़दीकी को हासिल करते हैं। जब आप खुदा की आवाज़ को सुनते हैं तो इसमें भी आपका भला होता है और आप खुदा की कुर्बत में, उसकी नज़दीकी में बढ़ते जाते हैं। दूसरा जो पॉइंट है वो है स्क्रिप्चर, कलाम को पढ़ना। जब आप कलाम को पढ़ते हैं तो आप खुदा की नज़दीकी को हासिल करते हैं, और इसी तरह जब आप कलाम पर गौर व फिक्र करते हैं तो आप खुदा के कलाम की और खुदा की नज़दीकी को हासिल करते हैं। तीसरा जो नुक्ता है, पॉइंट है, वो है वर्शिप। जब आप प्रस्तिश करते हैं तो आप खुदा के कलाम को सुनते हैं और खुदा के नज़दीक हो जाते हैं। और जब आप थैंक्स गिविंग करते हैं, आप जब शुक्रगुजारी करते हैं,
تو آپ جو ہے وہ خدا کے نزدیک ہو جاتے ہیں اور خداوند آپ کو چھوتا ہے۔ جب آپ اوبیڈینٹ میں آ جاتے ہیں، اوبیڈنٹ ہو جاتے ہیں، آپ جب اوبے کرنا شروع کر دیتے ہیں خدا کے ایکٹس کو، تو آپ خدا کی نزدیکی کو حاصل کرتے ہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جو شخص اس کی اوبے کرتا ہے تو وہی اس سے لو کرتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو میرے حکموں پر عمل کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ جب ہم اوبے کریں گے تو ہم خدا کی نزدیکی کو حاصل کرنا شروع کر دیں گے۔ اسی طرح جب ہم کمیونیکیشن کرنا شروع کرتے ہیں، ہم جب کمیونیکیشن کرنا شروع کر دیں گے خدا کے ساتھ، تو ہم جو ہے وہ خدا کی نزدیکی کو حاصل کرتے ہیں۔ ان سب جو پوائنٹس جو ہم نے بات کی ہے، پریئر پر، اسکرپچر پر، ورشپ پر، اوبے ہونے پر، یہ 4 باتیں جو ہیں وہ اس بات کا پلر ہیں، وہ اس بات کی فاؤنڈیشنز ہیں۔ اور آپ جب دیکھیں گے کوئی بلڈنگ کو بنانا ہو، اس کی فاؤنڈیشن کو سٹرونگ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ ان چیزوں میں سٹرونگ ہو جائیں گے تو آپ کو کسی چیز کی نزدیکی حاصل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ آپ جو ہے وہ خدا کی نزدیکی میں آ جائیں گے، خدا کی شیڈو میں آ جائیں گے، اس کی جو ہے وہ کورنگ میں آ جائیں گے، اور پھر خدا آپ کی زندگی میں بڑا کام کرے گا، اور آپ دلیر ہو جائیں گے، اور آپ برکت پائیں گے، اور آپ تازہ ہو جائیں گے، اور آپ نئے ہو جائیں گے۔ اس لیے خدا چاہتا ہے کہ آپ اس کی نزدیکی میں آ جائیں، آپ اس کی قربت میں آ جائیں، آپ اس کی وہ انٹیمیسی میں آ جائیں، وہ رفاقت میں آ جائیں، تاکہ آپ کی زندگی میں جو ہے وہ خدا گہرے طور پر کام کر سکے۔ جب آپ میں سے خدا کا روح جو ہے وہ گزرتا ہے، جب آپ میں سے خدا کا کلام جو ہے وہ پینیٹریٹ کرتا ہے، گزرتا ہے، تو اس سے پھر آپ خدا کی نزدیکی کو حاصل کرتے ہیں، اور خداوند آپ کے ساتھ ہوتا ہے۔ جتنے بھی لوگ، اگر آج آپ گناہ کی سبب سے خدا سے دور ہیں، اگر آپ لالچ کے سبب سے خدا سے دور ہیں، اگر آپ حرام کاری کے سبب سے خدا سے دور ہیں، اگر آپ سوشل میڈیا پر زیادہ ٹائم سپینڈ کریں اور اس سبب سے آپ خدا سے دور ہیں، اگر آپ ینگ ہیں اور آپ مجھے سن رہے ہیں، آپ نوجوان ہیں اور آپ خدا سے دور ہیں، آپ ڈفرنٹ طرح کے ریلیشن شپس میں بندھے ہوئے ہیں، اور ابلیس جو ہے وہ اس سے آپ کو آزاد نہیں ہونے دے رہا، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کو پریئر کرنی ہے، آپ کو اسکرپچر ریڈ کرنا ہے، آپ کو جو ہے ورشپ کرنی ہے، آپ کو تھینکس گیونگ کرنی ہے، آپ کو اوبے کرنا ہے خدا کی چیزوں کو۔ جب یہ ان چیزوں میں آپ آ جائیں گے تو خداوند کی نزدیکی کو آپ اپنی زندگی میں محسوس کرنا شروع کریں گے، اور پھر آپ جب چلیں گے تو خداوند آپ کے ساتھ ہوگا، جب آپ رکیں گے خداوند آپ کے ساتھ ہوگا، جب آپ اٹھیں گے تو خداوند آپ کے ساتھ ہوگا، جب آپ بولیں گے تو خداوند آپ کے ساتھ ہوگا، اور اتھارٹیز آپ کی بات کو مانیں گے اور آپ کی بات کا آنر کریں گے۔ اس لیے آج میں ان سب باتوں کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں، خداوند آپ کو برکت دے۔ میں ایک چھوٹی سی دعا آپ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں۔ آسمانی باپ یسوع ناصری کے نام سے میں دل سے شکر گزار ہوں تیرا کہ خداوند تیرے لوگوں نے تیرے کلام کی میٹھی اور عمدہ باتوں پر غور و فکر کیا ہے اور اس ویڈیو کو دیکھا ہے خداوند۔ خداوند جتنے لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے اور جہاں جہاں یہ تیرے کلام کی منادی ہو رہی ہے، خداوند یسوع نام سے تیرے لوگ آج تیری نزدیکی کو حاصل کرے، اور خداوند یہ دعا کرنے والے بن جائیں، یہ اسکرپچر کے میڈیٹیٹ کرنے والے بن جائیں، اور خداوند یسوع ناصری کے نام سے یہ تھینکس گیونگ کرنے والے بن جائیں، شکر گزاری کرنے والے بن جائیں، اور خداوند یہ اوبے کرنے والے بن جائیں، تاکہ تو ان کے نزدیک آ جائے۔ اور تیرے کلام میں لکھا ہے کہ تم خدا میری طرف رجوع لاؤ تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا۔ ہمارا ایمان ہے کہ تو اس دعا کے سبب سے ان لوگوں کو اپنے نزدیک کرے گا اور اپنے نام کو جلال دے گا، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ جتنے لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھی ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، ASR چرچ کے نام سے جو چینل آپ دیکھ رہے ہیں اس کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ نے بیل آئیکن کو پریس نہیں کیا تو اس کو بھی پریس کریں، تاکہ آنے والی ویڈیوز میں جو ہے آپ کو نوٹیفیکیشن ملے اور آپ خداوند کے کلام سے جو ہے وہ برکت حاصل کر سکیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔